سردوں بلاخرت سردوں گنازا بنار مجھا اللہ محبوب جو واسطو دے اسا سبن دی حاضری قبول فرما اما سچی خاتون جو واسطو دے اسا جا ہتھ خالی نوا واقعی اسا ڈاڈا گندا ہوں گنہگار ہوں کے کم جا نہ ہوں مصطفیٰ جے بچن جو واسطو دے اسا جے ہر حال تے رحم ہی کرم فرما جے بھی دستگیر جو بچو سمجھی سوالی آیا ہانے صحیح اللہ ہانے صحیح مجا اللہ محبوب جو بچن جو واسطو دے اسا جی حاضری قبول فرما جے بھی دستگیر جو بچو سمجھی سوالی آیا اج خالی نہ ہو محبوب جو بچن جو واسطو دے اج خالی نہ ہو برکت ہی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی اللہ علیہ وسلم و شفینا محمد و علیہ وبارک وسلم علیہ اجمعین لا الہ الا اللہ اے لاؤڈ بھلو تو علائے تو علائے ہن کو لاؤڈ گھرائندا کر الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا مرشدی یا رسول اللہ خاتم النبیین شفیع المذنبین انیس الغریبین رحمت للعالمین امام الاولین والآخرین عالم الاولین والآخرین سید الاولین والآخرین الذی کان نبیا وآدم بین الماء والطین وعلی آلہ واصحابہ اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احياء ولكن لا تشعرون
رسول اللہ لیکن نکم تھڑ تھڑ وارا ہجنی اور صلاۃ دل سے پڑھن اس کم کیا دا جان صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ ولالک وصحابک یا رحمت للعالمین لا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سلام جو جواب جروار شہر میں اج امام پاک جی پاک کچہری مجھے کریم جی حدیث واقعات من ذکرنی انا جلیس جاتے ایسا جو ذکر ہلندا ماں مصطفیٰ تے موجود ہوندو آیا اواں جروار وارن کے کروڑا مبارک ہوجن جو مرشدن جا سبھی صاحب زادہ جا الحمدللہ جروار میں آیا تھوڑو وڈے آواز سان سائیں سراج مچا جو جلسو نہ ہو جے آ سبانے تو وری وہ بھی پجی ونجے ہاں عرضی توا سا سجی جماعت وارن کے انتظار ا تا توا سا جو رہبر کامل مرشد سخی محمد سردار علی شاہ جیلانی دامت برکات اللہ علیہ وہ ایندا ان جو خطاب تھی دو تو اسا جی رنگ رنگ ٹھری پوندی او اجازت من فقیر مجھے رہبر کامل جو لاڈلو دعا کیو تو اللہ تعالی دستگیر جو سنگو یہ گھڑے میں گھڑی نوکری پانچ بارگاہ میں قبول فرمائے ہانے تو وری جروار میں وڈو مدرسو بھی ٹھائے تو کاتھو وا مدرسو جو کارن جو اڈو ان کے برسا وہ انشاءاللہ رسول اللہ کے دین جو اڈو جڑے ٹھیو تو انشاءاللہ دشمن کی جیل بھجی پوندی تھوڑو وڈیا آواز تو عالم ہی حافظ نکتا انشاءاللہ رسول اللہ جا عاشق کی رگ رگ ٹھری پوندی اللہ کرے تو اسا جا ننڈڑا بھی اتے عالم ہی حافظ تھن چاہتا چاہو تو یہ مدرسو ٹھائے یا نہ ٹھائے ہاتھ بتے کرے جواب دیو ٹھائے نہیں اور جے کرے اجازت مت توا دے اچے تاون جلا تو نسا تاون کجو جے کو تاون نہ کرے ہاتھ بتے کرے واہ واہ ہانے دل ٹھری پئی ولا سبری جو توجہ ہے الحمدللہ بھائی اے جاز من تمام دین جی خدمت فرمان دا اواں کے یہ التجا ہے تا ان میں جیا شادی شادی ضرورت دئی سائیں فرمائے تو تے سرن دی ضرورت ا سیمنٹ دی ضرورت ا او ایک ایک بوری لکھرائی دا سے تبھی کم تھی ویندا جس تائی نماز پڑھندا قران پاک وارا قران پاک پڑھندا تبا اسا جا رہبر کامل مرشد اچیا پر وڈیا واسا بھیج وٹھے اتھی بھی کرے استقبال کیو تبا اسا جو رہبر دی امتی رہیا ہتھ وٹھے کرے جو نعرہ تکبیر تور وڈیا نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری
سے سچے سردار علی شاہ جیلانی وڈیا واسا بھیجو تا سگیرا جو الحمدللہ مرشدہ جو شدید انتظار ہو السلام علیکم ورحمۃ اللہ سلام السلام علیکم السلام مہربانی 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 مرشد فرمان تا وے رہو تا زیارت بھی تھی تیتارا بھی تھا قرارا بھی تھا پرتے زری وے ابا وے ہو وے فرق مند وے ابا وے رہو ابا وے رہو فقیر وے رہو مرشد کر کے وے ادا تک نہیں رکھتا وری ہاتھ ملائی دا پھو وے دا ہادی علی ناز تو بھی وے رہو ہاں سائیں سردار حضور بخش خان نہ تھائی اچھی ونی تبھی سبحان اللہ سائیں جج دالو چھائی سائیں میر میر زمان خان سائیں سڑا مجھے مرشدن سے آیا ڈاڈا بھیجو تا سگیر جو دار مجھو ہیر اج رات سیون شریف لال قلندر شاہ آباد تے جلسہ ہوا ہیر اوتے جلسو مغرب کا بعد میں شروع تھی تو توا سا جا رہبر کامل آیا بس ہن ایکڑی نعت بدھایا تو کو خطاب مجھے مرشد جو تھی ڈاڈا بھیج دا سگیر جو دار یہ ہو رہا نہ جا وڈیا واسطے سیون شریف مطلب بس ہی تو سر نعت بدھایا تو تا جی بس ہلو چوڑ نہیں دیا سائی غلام چا چئی وے دو پر مکھے اچے نہ چے تبی حاج محمد موسی ہاتھ متے کرے سبحان اللہ سبحان اللہ یو الا لکھی دو اے ہمالا کر وچا جی بھائی الا جا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ لاڈا بھیج دا سگیرے دے نال
منظور من چڑھ صاحب مرشد فرماتا ہے لاڈا بيد دستگير جو لاڈا